ومن اعتمر في اشهر الحج وحج من عامه فايهما افسد مضافيه لانه لا يمكنه الخروج عن عهدة الاحرام الا بالافعال وسقط دم المتعة لأنه لم يترفق بأداء نسكين صحيحين في سفرة واحدة. بھئی مسئلہ یہاں پر یہ ذکر کر رہے ہیں کہ ایک شخص نے اشہر حج میں عمرہ کیا اور حج بھی کیا تو ان دونوں میں سے جس کو بھی وہ فاسد کر دے, چاہے حج کو فاسد کر دے چاہے عمرے کو فاسد کر دے, تو اس میں چلتا رہے گا, یعنی اس کے اعمال سر انجام دیتا رہے گا, جیسے گزشتہ سبق میں ذکر ہوا تھا. اس لیے کیونکہ اس نے احرام باندھا ہے ان افعال کو سر انجام دینے کے لیے, تو جب تک یہ افعال سر انجام نہیں دے گا احرام کی ذمہ داری سے یہ نہیں نکل سکتا. تو اگرچہ یہ حج یا عمرہ جو ہے جس کو اس نے فاسد کر دیا, یہ حج اور عمرہ اگرچہ فاسد ہے لیکن بہرحال اس کی یہ افعال کرے گا آخر تک, اور پھر حلق یا قصر کروا کر اس احرام سے نکل جائے گا. بھائی نکل جائے گا, ہاں البتہ اس سے دم متعا ساقط ہو جائے گا. اس لیے کیونکہ دم متعا یعنی تمتع کا دم وہ تو کب آتا ہے, جب ایک ہی سفر میں وہ حج اور عمرے دونوں کا نفع اٹھائے, اور یہاں تو ایک عبادت چونکہ فاسد ہو گئی تو دو عبادتوں کا یہ نفع نہ اٹھا سکا, لہذا اس پر دم متعا واجب نہیں, وہ اس سے ساقط ہو جائے گا. البتہ حج یا عمرے کو فاسد کرنے کی وجہ سے اس پر دم لازم ہوگا. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ بھائی تو کہتے ہیں ومن اعتمر فی اشہر الحج, اور جس نے عمرہ کیا حج کے مہینوں میں, وحج من عامہ, اور حج بھی کیا اپنے اسی سال میں, فایہما افسد, پس ان دونوں میں سے جس کو بھی اس نے فاسد کر دیا, مضافیہ, تو اس میں چلتا رہے یعنی اس کے اعمال کرتا چلا جائے آخر تک, لانہ لا یمکنہ الخروج عن عہدۃ الاحرام الا بالافعال, اس لیے کیونکہ ممکن نہیں ہے اس کے لیے نکلنا احرام کی ذمہ داری سے, الا بالافعال, مگر کس کے ذریعے؟ افعال کے ذریعے جن کو اس نے اپنے اوپر لازم کیا تھا. تو عہدہ کا معنی ہے ذمہ داری. بھائی تو اس کے لیے ممکن نہیں ہے احرام کی ذمہ داری سے نکلنا مگر افعال کے ذریعے ہی, تو ان افعال کو آخر تک کرتا چلا جائے گا. وسقط دم المتعۃ, اور دم متعۃ کیا ہوا اس سے ساقط ہو گیا, لانہ لم یترفق بادا نسکین صحیحین فی سفرۃ واحدۃ, اس لیے کیونکہ اس نے نفع نہیں اٹھایا دو صحیح عبادتوں کی ادائیگی کا ایک ہی سفر میں. وإذا تمتعت المرأة فضحت بشاة لم يجزها من دم المتعۃ, بھائی یہ بات میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ یہ جو قربانی ہے جو حج تمتع یا قران والا کرتا ہے, یہ وہ عید کی قربانی نہیں ہے بلکہ یہ حج کی قربانی ہے کہ اللہ نے اس کو دو عبادتیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائی ایک ہی سفر کے اندر, تو یہ بطور شکر کے واجب ہے. لہذا صورت یہ کہ ایک عورت نے مثلا حج تمتع کیا اور عید کے دن قربانی کرنی ہے, اتنا اسے پتا ہے کہ قربانی کرنی ہے بھائی حج میں, لیکن یہ نہیں پتا کہ یہ حج کی قربانی ہے یا عید کی, بس اس نے قربانی کر دی اور ارادہ کیا کیا, عید کی قربانی کی نیت کی اور جانور ذبح کر دیا, تو کیا یہ اس کی حج کی قربانی سے ادا ہو جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, عید کی قربانی الگ چیز ہے, حج کی قربانی الگ چیز ہے, تو اس پر حج کی قربانی واجب تھی, اس نے وہ واجب ادا نہیں کیا, اس نے دوسری قربانی ادا کی ہے, تو لہذا یہ حج کی قربانی اس کی نہیں ہوئی, وہ ابھی بھی اس کے ذمہ باقی ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یاد رکھیے, حاجی اگر مکہ میں مقیم رہتا ہے اور مسافر ہے, یعنی 15 دن سے کم اس کی اقامت ہے وہاں پر, تو یہ مسافر ہوا, اور مسافر پر عید کی قربانی نہیں ہے. لیکن اگر یہ مکہ کے اندر اس کی اقامت 15 دن کی ہوئی تو پھر یہ مقیم بن گیا, اور مقیم جب صاحب نصاب ہو تو اس پر عید کی قربانی بھی واجب ہوتی ہے. لہذا اگر اس کے پاس نصاب کے بقدر مال ہے
تو پھر اس کو عید کی بھی قربانی کرنا پڑے گی، اور اگر حج تمتع یا قران کر رہا ہے تو اس کی بھی قربانی کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں وَإِذَا تَمَتَّعَتِ الْمَرْأَةُ، پس جب حج تمتع کیا ایک عورت نے، فَضَحَّتْ بِشَاتٍ، تو اس نے عید کی قربانی کی ایک بھیڑ بکری بھائی. ضحا کے معنی عید کی قربانی کرنا، فضحت بھی شاطین، اس نے عید کی قربانی کی ایک بھیڑ بکری سے کے ساتھ، لم یجزیہا من دم المتعتی، تو یہ کافی نہیں اس کے لیے دم متع سے، یہ قربانی اس کے لیے دم متع سے کافی نہیں ہے. لأنها اتت بغیر الواجب، اس لیے کیونکہ وہ لے کر آئی ہے غیر واجب کو، وہ چیز جو اس پر واجب نہیں تھی یعنی عید کی قربانی وہ اس نے کی ہے، اور اس سے وہ واجب قربانی ادا نہیں ہوگی. وقد الجواب فی الرجل، اور اسی طرح جواب ہے مرد میں بھی. بھائی مسئلے کے اندر تو عورت کا ذکر کیا، تو یہ معنی نہیں کہ مرد کا یہ حکم نہیں ہے، مرد کا بھی یہی حکم ہے، وہ عید کی قربانی کرے گا تو وہ تمتع کی قربانی نہیں ہوگی، اس کی قربانی الگ کرنا پڑے گی. بھائی تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر یہ مسئلے میں عورت کا کیوں ذکر کیا گیا بطور خاص؟ بھائی تو وجہ اس کی یہ بھائی کہ یہ مسئلہ پوچھنے والی دراصل ایک عورت تھی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے، اس لیے اس کو ذکر بھی اسی طرح کیا جاتا ہے جس طرح پیش آیا تھا. بھائی وَإِذَا حَاضَتِ الْمَرْأَةُ عِنْدَ الْإِحْرَامِ، صورت مسئلہ یہ کہ احرام باندھنے کے موقع پر ایک عورت کو حیض آ گیا، حیض کے ایام شروع ہو گئے، تو یہ کیا کرے اب؟ تو یاد رکھیے بھائی یہ حیض کوئی احرام کے منافی نہیں ہے، لہذا غسل کر لے جیسے مسنون طریقہ ہے، اور احرام کی نیت کر دے، احرام کی نیت کر لے، اس کا احرام شروع ہو گیا، احرام اس کا شروع ہو گیا. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ اس احرام کی حالت میں وہ حج اور عمرے کے باقی افعال کر سکتی ہے، صرف وہ افعال نہیں کر سکتی جو مسجد الحرام میں کیے جاتے ہیں، کیونکہ حالت حیض میں مسجد کے اندر داخل ہونا منع ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا یہ احرام تو باندھ لے گی غسل کر کے، اور مسجد میں داخل نہیں ہوگی، وہ پھر جب پاک ہو جائے گی حیض سے تو پھر جا کر طواف بھی کرے گی اور سعی بھی کر لے تو عمرہ ہو جائے گا. اور اسی طرح اگر حج کے اندر حیض کے ایام شروع ہو گئے تو پھر اس میں وقوف عرفہ بھی کرتی رہے، وقوف مزدلفہ بھی کرے، رمی جمار بھی کرے، تمام افعال کر سکتی ہے، صرف طواف زیارت نہیں کر سکتی کیونکہ وہ مسجد میں کیا جاتا ہے اور نیز اس میں طہارت بھی ہونا ضروری ہے، تو باقی افعال کرتی رہے. اور طواف زیارت عید کے ان 3 دنوں میں کرنا واجب ہے، لیکن اگر عورت کو حیض آ گیا تو پھر وہ اس کو مؤخر بھی کر سکتی ہے، اور عام آدمی اگر اس کو مؤخر کرے گا تو اس پر دم لازم ہوگا، لیکن عورت اگر اس مجبوری کی بنا پر طواف زیارت کو مؤخر کرتی ہے تو اس پر دم بھی واجب نہیں. بھائی اور اسی طرح واپسی کے وقت طواف ودا بھی حاجی پر واجب ہوتا ہے، رخصتی کا طواف بھائی، لیکن اگر ان ایام میں عورت کو حیض آ گیا تو پھر اس صورت میں اس عورت پر طواف ودا بھی واجب نہیں، وہ اسی طرح واپس روانہ ہو جائے بغیر طواف ودا کے ہی بھائی، اور اس پر دم بھی لازم نہیں. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا حَاضَتِ الْمَرْأَةُ عِنْدَ الْإِحْرَامِ، اور جب حیض والی ہو گئی عورت احرام کے وقت، تو اغتسلت وَأَحْرَمَتْ، تو وہ غسل کر لے اور احرام باندھ لے، وَصَنَعَتْ كَمَا يَصْنَعُهُ الْحَاجُّ، اور اسی طرح کرے جیسے کہ حاجی کرتے ہیں، یعنی تمام افعال کرے، غیر انہا لا تطوف بالبیت، سوائے اس کے کہ یہ بیت اللہ کا طواف نہیں کر سکتی، حتی تطہورا، یہاں تک کہ یہ پاک ہو جائے، لحدیث عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حین حاضت بصرف، بوجہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث کے، جس وقت کہ وہ حائضہ ہو گئی تھی صرف مقام کے اندر، تو ان کو بھی حضور علیہ السلام نے یہی حکم دیا تھا کہ وہ بیت اللہ کا طواف نہ کریں جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں.
ولأن الطواف في المسجد والوقوف في مفازت، اور یہ اس لیے کیونکہ طواف جو ہوتا ہے وہ مسجد میں ہوتا ہے، اس لیے یہ مسجد میں نہیں جائے گی، طواف نہیں کرے گی. والوقوف فی مفازت، اور وقوف تو جنگل میں ہوتا ہے، عرفات کیا ہے؟ کھلا میدان ہے، جنگل ہے. اسی طرح وقوف مزدلفہ بھی، وہ بھی کہاں ہے؟ مزدلفہ جنگل میں ہے، تو وہاں وہ جا سکتی ہے، وہ وقوف کر سکتی ہے. وہذا الاغتسال للحرام لا للصلاۃ فیکون مفیدا، اور یہ غسل جو ہے یہ احرام کے لیے ہے. آپ پہلے پڑھ چکے احرام کا جہاں بیان شروع ہوا تھا کہ یہ غسل جو ہے یہ احرام کے لیے ہے، نماز کے لیے نہیں ہے. تو یہ غسل فائدہ دے گا، اس سے نظافت حاصل ہو جائے گی. کیا حاصل ہو جائے گی؟ نظافت حاصل ہو جائے گی، یعنی صفائی ستھرائی حاصل ہو جائے گی، اور پاکی البتہ حاصل نہیں ہوگی، یعنی یہ نماز نہیں پڑھ سکتی بھائی. ہاں وہ جب حیض ختم ہوگا پھر اس کے بعد وہ فرض غسل کرے گی اور اس سے پاک ہو جائے گی. تو یہ غسل صرف کس لیے ہے؟ صاف ستھرا ہونے کے لیے ہے. تو کہتے ہیں وہذا الاغتسال للحرام لا للصلاۃ، اور یہ غسل احرام کے لیے ہے نہ کہ نماز کے لیے. فیکون مفیدا، تو یہ فائدہ دے گا، یعنی صاف ستھرا ہونے کا فائدہ دے گا، اور وہی مقصود ہے اس غسل کے ذریعے. فإن حاضت بعد الوقوف وطواف الزیارۃ صرفت من مکہ ولا شیء علیہ لطواف الصدر، اگر عورت حیض والی ہو گئی، اس کو حیض آ گیا وقوف عرفات اور طواف زیارت کرنے کے بعد، یعنی حج کے افعال پورے کر لیے ہیں، ان صرفت من مکہ تھا، تو یہ پلٹ جائے گی، لوٹ جائے گی مکہ سے، ولا شیء علیہ، اور کوئی چیز اس پر واجب نہیں ہے، لطواف صدری، طواف صدر کی وجہ سے، یعنی طواف وداع. کوئی طواف صدر کس کا نام ہے؟ وہی طواف وداع کا نام ہے نا، تو طواف وداع چھوڑنے کی وجہ سے اس پر کوئی چیز واجب نہیں. لأنه علیہ السلام رخص للنساء الحیض فی ترک طواف الصدر، اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے رخصت دی حیض والی عورتوں کو طواف صدر چھوڑنے کی، یعنی طواف وداع چھوڑنے کی. ومن اتخذ مکہ دارا فلیس علیہ طواف الصدر، بھائی طواف صدر، صدر کا کیا معنی ہے؟ روانگی. تو حاجی چونکہ مکہ سے روانہ ہو رہا ہے، اپنے وطن جا رہا ہے، تو لہذا اس پر ایک طواف واجب ہے بھائی، واجب ہے. اور میں نے بتلایا تھا طواف زیارت کے بعد کوئی بھی طواف کر لیا جائے تو وہ خود بخود کس کے قائم مقام ہو جائے گا؟ طواف وداع کے قائم مقام ہو جائے گا بھائی. اب صورت یہ کہ ایک شخص نے مکہ ہی کو دار اقامت بنا لیا، مکہ ہی کو وطن بنا لیا کہ وہ یہیں پر رہے گا حج کے بعد بھائی، تو یاد رکھیے پھر اس صورت میں اسے طواف صدر یعنی طواف وداع بھی ساقط ہو جائے گا بھائی. اس لیے کیونکہ طواف صدر یا طواف وداع تو رخصتی کا طواف تھا، اور یہ تو اب یہاں سے رخصت نہیں ہو رہا، یہیں پر رہ رہا ہے، تو اس پر طواف صدر بھی واجب نہیں ہے بھائی. ہاں البتہ یہ یاد رکھیے، آگے یہ ذکر کریں گے بھی، کہ یہ مکہ کو دار بنانے کا ارادہ، مکہ کو وطن بنانے کا ارادہ، یہ اس کا پہلے سے ہو تو پھر اس صورت میں طواف وداع ساقط ہو جائے گا، سمجھ میں آیا؟ لیکن اگر روانگی کا وقت آ گیا، یعنی حج پورا کر لیا 11-12 کے بعد 13 تاریخ کو جا کر اس کا کیا ارادہ بنا کہ اب مکہ ہی میں رہتا ہوں، میں جاتا ہی نہیں ہوں، تو بھائی اب تو روانگی کا وقت آ چکا، اور جیسے ہی حج کے باقی اعمال پورے ہوئے تھے روانگی کا وقت آ گیا تھا، اور روانگی کا وقت ہوتے ہی اس پر طواف وداع واجب ہو گیا تھا، لہذا اب وہ واجب ہو چکا ہے، اب نیت کے بدلنے سے بھی وہ ساقط نہیں ہوگا، وہ کرنا پڑے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ومن اتخذ مکہ دارا، اور جس نے مکہ کو وطن بنا لیا، فلیس علیہ طواف الصدر، تو اس پر طواف صدر یعنی طواف وداع واجب نہیں ہے. لأنه على من يصدر، اس لیے کیونکہ طواف صدر تو اس شخص پر واجب ہے جو روانہ ہوتا ہے. الا اذا اتخذها دارا بعدما حل النفر الاول، مگر یہ کہ جب اس نے مکہ کو دار بنایا ہو، بعد ما حل، بعد اس کے کہ جب وقت ہو گیا تھا النفر الاول، پہلی روانگی کا، جب پہلی روانگی کا وقت ہو گیا تھا، یعنی حج پورا کرنے کے بعد
اب روانگی کا وقت آ گیا، وقت حج پورا ہوتے ہی کس کا وقت آ گیا؟ روانگی کا وقت شروع ہو گیا، تو نفر اول یعنی پہلی روانگی کا وقت آ چکا ہے، اس کے بعد اگر یہ مکہ کو دار بنا بھی لے تو اسے طواف وداع ساقط نہیں، کیونکہ اس کا وجوب ہو چکا ہے اس پر. یہ معنی الا اذا اتخذها دارا، مگر یہ کہ جب وہ اس مکہ کو دار بنا لے یعنی وطن بنا لے، بعدما حل النفر الاول، بعد اس کے کہ جب وقت ہو چکا ہے پہلی روانگی کا. فی ما یروا عن ابی حنیفہ رحم اللہ، اس روایت میں جو مروی ہے امام صاحب سے، ویرویہ البعض عن محمد رحم اللہ، اور بعض اس کو روایت کرتے ہیں کس سے؟ امام محمد رحم اللہ سے. یہی بات بعضوں نے اس کو روایت کیا کہ امام صاحب فرماتے ہیں، اور بعضوں نے روایت کیا ہے امام محمد رحم اللہ سے. لئنہ وجب علیہ بدخول وقتہ، اس لیے کیونکہ طواف صدر اس پر واجب ہو گیا اس کا وقت داخل ہو جانے کی وجہ سے، یعنی اس کا وقت شروع ہو جانے کی وجہ سے. فلا یسقط بنیت الاقامت بعد ذالک، تو وہ ساقط نہیں ہوگا اقامت کی نیت کی وجہ سے بعد ذالک، اس وقت کے بعد. بھائی واللہ اعلم بالصواب، اور اللہ ہی درست بات کو خوب جاننے والے ہیں. باب الجنایات، یہ باب ہے جنایتوں کے بیان میں. جنایت بھائی احرام کے اندر کوئی ایسا فعل کر لینا جو ممنوع قرار دیا ہے شریعت نے، جس سے شریعت نے حرام قرار دیا ہے، تو یہ فعل احرام میں کر لیا جائے تو یہ اس نے جرم کیا، یہ جنایت کہلاتا ہے بھائی جنایت. اب اس باب کے اندر صاحب ہدایہ یہ بیان کریں گے کہ کون کون سی جنایت احرام کے اندر کرے گا تو اس میں صرف صدقہ آئے گا. صرف کیا آئے گا؟ صدقہ، یعنی نصف سا گندم دینا ہی کافی ہو جائے گا. اور کون کون سی صورتوں کے اندر اس پر دم آئے گا بھائی، اور پھر دم کے اندر کن صورتوں کے اندر صرف بھیڑ بکری کافی ہو جائے گی، اور کن صورتوں کے اندر بھیڑ بکری بھی کافی نہیں ہوگی بلکہ اونٹ یا گائے وغیرہ کرنا پڑے گی. باب الجنایات، یہ باب ہے جنایتوں کے بیان میں. وَإِذَا تَطَيَّبَ الْمُحْرِمُ فَعَلَيْهِ الْكَفَّارَةُ، اور جب خوشبو لگا لے محرم تو اس پر کفارہ واجب ہے. بھائی اب کتنا کفارہ ہوگا اس میں آگے تفصیل ہے، تھوڑی خوشبو لگائی تو پھر صدقہ کافی ہے، اور زیادہ خوشبو لگائی تو دم دینا پڑے گا. فَإِن طَيَّبَ عُزْوًا كَامِلًا فَمَا زَادَ فَعَلَيْهِ دَمٌ، اگر اس نے خوشبو لگائی پورے عضو پر، بھائی یہ بات خوشبوئیں ہوتی ہیں وہ پورے عضو پر لگا لی جاتی ہیں، مثلا جیسے مہندی ہے بھائی، کیا ہے؟ مہندی ہے، تو اس صورت میں یہ یعنی یہ خوشبوئیں لگائی ہی اعضاء پر جاتی ہیں، وہ خوشبوئیں مراد ہیں. یہ عام خوشبو نہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں، یہ تو پورے اعضاء پر نہیں لگائی جاتی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ان کے اندر یہ تفصیل نہیں ہے، ان میں تو یہ استعمال کر لے گا عام خوشبو تو پھر اس میں اس پر دم واجب ہوگا بھائی. فَإِن طَيَّبَ عُزْوًا كَامِلًا، تو اگر اس نے خوشبو لگا لی پورے عضو پر، فما زیادہ یا اس سے زیادہ پر، فَعَلَيْهِ دَمٌ، تو اس پر دم واجب ہے. وَذَلِكَ مِثْلُ الرَّأْسِ وَالسَّاقِ وَالْفَخِذِ، پورے عضو سے کیا مراد ہے؟ کہتے ہیں پورا عضو جو ہے جیسے کہ سر ہے اور پنڈلی ہے اور ران ہے، یہ ایک ایک عضو ہے بھائی. وما اشبہ ذالک، اور وہ جو ان کے مشابہ ہے یعنی چہرہ ہے بازو وغیرہ بھائی. لأن الجنایات تتکامل بتکامل الارتفاق، اس لیے کیونکہ جرم جو ہے وہ کامل ہو جاتا ہے کامل نفع اٹھانے سے، جب پورے عضو پر خوشبو لگا لی تو کامل نفع اٹھا لیا، اور جب کامل نفع اٹھایا تو جرم کامل ہوا، اور جب جرم کامل ہے تو جزا بھی کامل واجب ہوگی، اور کامل جزا کیا ہے؟ دم واجب ہوگا. وَذَلِكَ فِي الْعُزْوِ الْكَامِلِ، اور یہ پورا نفع اٹھانا پورے عضو کے اندر ہوگا. فَيَتَرَتَّبُ عَلَيْهِ كَمَالُ الْمُوجَبِ، تو اس پر مرتب ہوگا کامل موجب بھائی، یعنی مقتضا جو ہے کامل مقتضا جس کا یہ جنایت تقاضا کر رہی ہے، جنایت کی جرم کیا تو یہ جنایت کیا تقاضا کرتی ہے؟ کفارے کا. اور جب جرم کامل ہے تو یہ جنایت کس قسم کے کفارے کا تقاضا کرے گی؟ کامل کفارے کا، کامل
کفارے کا، اور کامل کفارہ پھر کیا ہوگا؟ دم دینا پڑے گا. تو موجب کا معنی مقتضا، یعنی جس کا وہ جنایت تقاضا کرتی ہے. فیترتب علیہ کمال الموجبی، تو اس پر مرتب ہوگا کامل مقتضا، یعنی کامل جنایت کا حکم بھائی. وَإِن تَطَيَّبَ أَقَلَّ مِنْ عُزْوٍ فَعَلَيْهِ الصَّدَقَةُ، اور اگر خوشبو لگا لی ایک عز سے کم پر، پورے عز پر خوشبو نہیں لگائی بلکہ کم پر خوشبو لگائی، فَعَلَيْهِ الصَّدَقَةُ، تو اس پر صدقہ واجب ہے بھائی. اور کتنا صدقہ؟ یاد رکھیے آپ کو آگے بتلائیں گے کہ احرام کے اندر جہاں کہیں بھی صدقے کا ذکر آئے گا، یہاں جنایتوں کے اندر، یعنی جس کی کوئی مقدار ذکر نہ کی گئی ہو، کوئی مقدار مقرر نہ ہو، تو وہاں نصف سا گندم دینا پڑے گا. سورت سمجھ میں آ، یہ قریب ہی اگلے متن میں آ رہا ہے. تو کہتے ہیں اگر خوشبو لگا لی اقل من عضو، ایک عضو سے کم پر، تو اس پر صدقہ واجب ہے. لقصور الجنایتی، جنایت کے کم ہونے کی وجہ سے. وقال محمد رحمہ اللہ یجب بقدره من الدم، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ واجب ہوگا اسی کے بقدر دم میں سے. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جتنے عضو پر خوشبو لگائی ہے اسی کے بقدر دم میں سے واجب ہوگا. پورے عضو پر خوشبو لگاتا تھا تو پورا دم، پوری ایک بھیڑ بکری واجب ہوتی تھی. آدھے عضو پر لگائی ہے خوشبو تو آدھی بھیڑ بکری کی قیمت صدقہ کرنا پڑے گی. چوتھائی عضو پر لگائی ہے خوشبو تو چوتھائی بھیڑ بکری کی قیمت کیا کرنا پڑے گی؟ صدقہ کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں وقال محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں یجب بقدره من الدم، کہ اسی کے بقدر واجب ہوگا دم میں سے. اعتبارا للجزء بالکل، قیاس کرتے ہوئے جز کو کل پر، کل کی صورت میں پوری بھیڑ بکری ہے تو جز میں اسی کے بقدر بھیڑ بکری آئے گی. وفی المنتقى، اور منتقى کتاب کے اندر ہے کہ انہ اذا طیب ربع العضو فعلیہ دم، کہ اگر خوشبو لگا لی عضو کے چوتھے حصے پر، چوتھائی حصے پر صرف خوشبو لگا لی، فعلیہ دم، تو بھی اس پر دم واجب ہے. بھائی شیخین رحمہ اللہ تو کیا فرماتے تھے؟ صرف صدقہ ہے. امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ اسی کے بقدر دم میں سے واجب ہوگا. جبکہ منتقا کتاب میں کیا آیا کہ چوتھائی عضو پر بھی لگا لی خوشبو تو اس پر پورا دم واجب ہوگا. اعتبارا بالحلق، قیاس کرتے ہوئے حلق پر، کس پر؟ حلق پر قیاس کرتے ہوئے، جیسے احرام کی حالت میں حلق کروانا ممنوع ہے اور کوئی شخص حلق کروائے گا تو اس پر کفارہ واجب ہوگا، لیکن اگر چوتھائی سر کا حلق کروا دیا تو اس صورت میں دم واجب ہو جائے گا. اس پر کیا واجب ہو جائے گا؟ دم واجب ہو جائے گا. تو جیسے حلق کے اندر چوتھائی سر کا حلق جو ہے وہ کل سر کے قائم مقام ہے اور اسے دم واجب ہو جاتا ہے، تو یہاں خوشبو لگانے میں بھی چوتھائی عضو جو ہے وہ کل کے قائم مقام ہوگا اور اس صورت میں دم واجب ہوگا. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے کہ منتقا کتاب میں ہے کہ اذا طیب ربع العضو، کہ جب خوشبو لگا لی محرم نے چوتھائی عضو پر، تو فعلیہ دم، تو اس پر دم واجب ہے. اعتبارا بالحلق، حلق پر قیاس کرتے ہوئے. ونحن نذکر الفرق بینهما من بعد انشاء اللہ، صاحب ہدایہ فرماتے ہیں اور ہم فرق ذکر کریں گے ان دونوں کے درمیان. کن دونوں کے درمیان؟ یہ خوشبو لگانے میں اور حلق میں. حلق میں تو چوتھائی عضو کا حلق کل کے قائم مقام ہو جائے گا، لیکن خوشبو کے اندر چوتھائی عضو کل کے قائم مقام نہیں ہوگا. ہم ان میں فرق ذکر کریں گے بعد میں انشاءاللہ تعالی، اگر اللہ نے چاہا. ثم واجب الدم يتأدى بالشاة في جميع المواضع الا في موضعين، پھر وہ دم جو واجب ہے وہ ادا ہو جاتا ہے بشات، ایک بھیڑ بکری سے ہی، فی جمیع المواضع، تمام جگہوں میں، الا فی موضعین، مگر دو جگہ میں. دو جگہ کے اندر جو دم واجب ہوا ہے وہ بھیڑ بکری سے ادا نہیں ہوگا بلکہ
اونٹ یا گائے کی قربانی کرنا پڑے گی. دو جگہ ہیں. نذکرہما فی باب الہدی انشاءاللہ, ہم اس کو باب ہدی میں ذکر کریں گے. باب ہدی میں آگے کہتے ہیں ہم ذکر کریں گے. آپ یاد رکھیے ابھی سے وہ دو جگہ ہیں بھائی. ایک تو یہ کہ وقوف عرفہ کے بعد کوئی بیوی سے صحبت کر لے طواف زیارت سے پہلے اور وقوف عرفات کے بعد. وقوف عرفات سے پہلے اگر صحبت کر لی تھی تو حج فاسد ہو گیا, لیکن جب وقوف عرفات کر لیا تو احرام پکا ہو چکا, اب حج فاسد تو نہیں ہوگا. لیکن چونکہ اس نے جرم بہت بڑا کیا کہ طواف زیارت سے پہلے ہی کیا کر لیا, بیوی سے صحبت کر لی, تو اب بھیڑ بکری بھی کافی نہیں ہوگی بلکہ اونٹ یا گائے کی قربانی کرنا پڑے. ایک یہ مقام ہے جہاں بھیڑ بکری کافی نہیں بلکہ اونٹ یا گائے کی قربانی کرنا پڑے گی, اور دوسرا مقام ہے کہ طواف زیارت کو کوئی شخص جنابت کی حالت میں کر لے, یا عورت جو ہے حیض یا نفاس کی حالت میں کر لے. کس کو؟ طواف زیارت کو. تو اس صورت میں یہ بہت بڑا جرم کیا تو اب دم واجب ہوگا, اور دم کے اندر بھی بھیڑ بکری کافی نہیں بلکہ اونٹ یا گائے وغیرہ کی قربانی کرنا پڑے گی. وکل صدقت فی الاحرام غیر مقدرت فہی نصف صاع من بر الا ما یجب بقتل القملۃ والجرادۃ. اور ہر وہ صدقہ جو احرام کے اندر مقرر نہیں ہے, یعنی جس کی کوئی مقدار مقرر نہیں ہے, فہی نصف صاع من بر, تو وہ نصف صاع گندم سے ہے. وہ کیا ہے؟ نصف صاع گندم ہے, یعنی تقریباً پونے دو کلو گندم بھائی. اور یہ اوزان وغیرہ میں پہلے ذکر کر چکا ہوں. ایک صاع کتنا ہوتا ہے؟ 270 تولے کا, 270 تولے کا. اور نصف صاع کتنا ہوگا؟ 135 تولے اور آدھا تولہ. یہ کیا ہوا؟ نصف صاع. اور 80 تولے کا ایک سیر ہوتا ہے, کلو کی بات نہیں کر رہا, سیر, سیر کلو سے چھوٹا ہوتا ہے ذرا. تو 80 تولے کا ایک سیر ہوتا ہے, تو سیر 80 تولے کا ہے, اور جو کلو ہے کلو یہ کوئی 86 تولے یا اس کے لگ بھگ کچھ بنتا ہے بھائی. تو یہ 6 تولے یا کتنا زیادہ ہے سیر سے, تو 80 تولے کا ایک سیر, اور باقی کتنے بچے؟ 135.5 تولوں میں سے 80 تولے ذرا نکالیں, کتنے رہ گئے؟ 55.5 تولے. اور 60 تولے ہوتا تو یہ 3 پاؤ بنتا, 60 تولے ہوتا تو یہ 3 پاؤ, یعنی ایک سیر پورا اور 3 پاؤ, یعنی پونے دو سیر سے تھوڑا سا کم بنتا ہے نصف صاع. مقدار سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں ہر وہ صدقہ جو احرام کے اندر مقرر نہیں ہے, یعنی اس کی مقدار مقرر نہیں ہے, فہی نصف صاع من بر, تو وہ نصف صاع ہے گندم میں سے, الا ما یجب بقتل القملۃ والجرادۃ, مگر وہ جو واجب ہو. قملۃ کہتے ہیں جوں کو بھائی, جو سر کی جوں ہوتی ہے, اور جرادہ کہتے ہیں ٹڈی کو بھائی, ٹڈی کو. مگر وہ جو جوں یا ٹڈی کو قتل کرنے کی وجہ سے واجب ہو, وہ نصف صاع نہیں ہے, اس میں جو کچھ بھی دے دے, تھوڑا بہت بھی دے دے کافی ہے. حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور قول ہے, تمرتن خیر من جرادتن, ایک کھجور بھی ٹڈی سے بہتر ہے بھائی, ایک کھجور بھی. تو کچھ بھی صدقہ کر دے جوں کے اندر اور ٹڈی کے اندر. ہا قدار ویان ابی یوسف رحم اللہ, اسی طرح روایت کیا گیا ہے امام ابو یوسف رحم اللہ سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ٹڈی اور جوں کے اندر ایک کھجور بھی دے دے کافی ہو جائے گی صدقے میں, یا ایک مٹھی گندم وغیرہ کوئی چیز دے دے بھائی. قال فإن خضب رأسه بحناء فعليه دم, اگر محرم نے رنگا اپنے سر کو بحناء, مہندی کے ساتھ, حناء نون مشدد ہے یاد رکھیے بھائی, اردو میں تو ہم حنا استعمال کرتے ہیں, نون مشدد نہیں ہے لیکن عربی میں کیا ہے؟
مشدد ہے بھائی. تو اگر کسی نے اپنے سر کو, خضبہ کے معنی رنگنا, رنگ لگانا, اگر کسی نے اپنے سر کو رنگا, بحنا ان مہندی سے, فعلیہ دم, تو اس پر دم واجب ہے بھائی, قربانی کرنا پڑے گی. لئنہ طیب, اس لیے کیونکہ مہندی خوشبو ہے. بھائی اس کی کیا دلیل ہے مہندی خوشبو ہے؟ کہتے ہیں بھائی قال علیہ السلام, حضور علیہ السلام نے فرمایا الحناء طیب, مہندی خوشبو ہے. وَإِن صَارَ مُلَبَّدًا فَعَلَيْهِ دَمَانِ, دَمٌ لِلتَّطَيُّبِ وَدَمٌ لِلتَّغْطِيَةِ. وَإِن صَارَ مُلَبَّدًا, اور اگر اس کا سر جو ہے ملبد ہو گیا یعنی چپک گیا, یعنی یوں کہ اس نے سر کو لیپ دیا, سارے سر کو مہندی سے لیپ دیا, فَعَلَيْهِ دَمَانِ, تو اس پر دو دم واجب ہیں. دم ان لتطیبی, ایک تو دم جو ہے خوشبو کی لگانے کی وجہ سے, وہ دم ان لتغطیتی, اور ایک دم جو ہے ڈھانپنے کی وجہ سے. محرم کے لیے تو سر ڈھانپنے کی اجازت نہیں تھی, تو جب مہندی سے اس نے پورے سر کو لیپ دیا تو گویا پورے سر کو ڈھانپ لیا, تو دو دم اس پر واجب ہوں گے. وَلَوْ خَضَبَ رَأْسَهُ بِالْوَصْمَةِ لَا شَيْءَ عَلَيْهِ, اور کسی نے اگر اپنے سر کو رنگا, بالوسمتی, وسمہ یہ بھی کوئی بوٹی وغیرہ ہے, کوئی پودا وغیرہ ہے یا گھاس ہے, اس کے ساتھ اگر کسی نے اپنے سر کو رنگا, لا شیء علیہ, اس پر کچھ نہیں, صدقہ بھی نہیں اور دم بھی نہیں, اس پر کچھ نہیں ہے. لئنہا لیس بطیب, اس لیے کیونکہ وہ خوشبو نہیں ہے. وعن ابی یوسف رحمہ اللہ, اور امام یوسف رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ انہ اذا خضب رأسہ بالوسمتی, کہ جب محرم نے اپنے سر کو رنگا وسمہ بوٹی کے ساتھ, لأجل المعالجۃ من الصداع, صداع کہتے ہیں سر درد کو بھائی, سر کا جو درد ہے اس کو عربی میں صداع کہتے ہیں, تو وہ فرماتے ہیں اگر کسی نے اپنے سر کو وسمہ بوٹی سے رنگا, لأجل المعالجۃ من الصداع, درد سر کے سے علاج کے طور پر, درد سر سے علاج کے لیے, فعلیہ الجزاء, تو اس پر جزا واجب ہے, باعتبار انہ یغلق رأسہ, اس اعتبار سے کہ یہ بوٹی جو ہے یہ اس کے سر کو بند کر دے گی, یعنی ڈھانپ لے گی, کیا کر لے گی, ڈھانپ لے گی, سر پر لگائے گا تو یہ ڈھانپ لے گی سر کو, اور سر کو تو ڈھانپنے سے محرم کو منع کیا گیا ہے, تو خوشبو ہونے کی وجہ سے یہاں جزا واجب نہیں بلکہ سر ڈھانپنے کی وجہ سے ہے. وَهَذَا هُوَ الصَّحِيحُ, اور یہی قول صحیح ہے. ثُمَّ ذَكَرَ فِي الْأَصْلِ رَأْسَهُ وَلِحْيَتَهُ, پھر امام محمد رحمہ اللہ نے اصل یعنی مبسوط کے اندر تو رأسہ ولحیتہ دونوں کو ذکر کیا ہے, کہ محرم نے اپنے سر کو رنگا, اپنے سر کو بھی رنگا اور ولحیتہ اور داڑھی کو بھی, داڑھی کو بھی, تو دونوں کا ذکر ہے مبسوط کے اندر. وقت اثر علی ذکر رأس فی الجامع الصغیر, اور امام محمد رحمہ اللہ نے اکتفا کیا ہے صرف سر کے ذکر پر جامع صغیر میں. بھئی امام محمد رحمہ اللہ نے مبسوط کے اندر سر اور داڑھی دونوں کا ذکر فرمایا ہے یہاں پر, اور جامع صغیر کے اندر اسی مسئلے کے اندر انہوں نے صرف سر کا ذکر فرمایا ہے. صاحب ہدایہ, دیکھیے فقہا کی نظر کتنی گہری ہوتی ہے, صاحب ہدایہ فرماتے ہیں اس سے معلوم ہوا سر اور داڑھی دونوں الگ الگ عضو شمار ہوں گے. اس سے کیا معلوم ہوا بھائی, مبسوط میں تو دونوں ذکر ہیں, اس سے تو معلوم یوں ہوتا ہے کہ شاید سر اور داڑھی دونوں پر کیا کرے گا, وسمہ لگائے گا, تو یہ پورے ایک عضو, اس کو ایک ہی عضو شمار کریں گے. لیکن جامع صغیر سے پتا چلا کہ نہیں, صرف سر ہی کو پر وسمہ لگائے گا, تو سر علیحدہ عضو ہے, معلوم ہوا داڑھی علیحدہ عضو ہے, اور پتا چل گیا کہ مبسوط کے اندر بھی یہ جو دونوں کو اکٹھا ذکر کیا گیا ہے, یہ اس لحاظ سے نہیں ذکر کہ دونوں ملا کر ایک عضو ہیں, بلکہ دو الگ الگ عضو کے طور پر دونوں ذکر ہیں, کہ سر پر لگا لے تو بھی
جزا واجب ہوگی، اور داڑھی پر لگا لے تو بھی جزا واجب ہوگی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں کہ مبسوط میں امام محمد رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے رأسہ و لحیتہ، سر اور داڑھی دونوں کو، وقت اثر علی ذکر رأس فی الجامع الصغیر، اور اکتفا کیا ہے صرف سر کے ذکر پر جامع صغیر میں. دل یہ دلالت کرتا ہے، جامع صغیر میں صرف سر کا ذکر کرنا یہ دلالت کرتا ہے، ان کل واحد منہما مضمون، کہ ان دونوں میں سے ہر ایک مضمون ہے، ہر ایک میں کیا آئے گا علیحدہ زمان آئے گا. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی. فینی دہانا بزید فعلیہ دمن، اس دہانا کے معنی تیل لگانا، اور زیتون کہتے ہیں روغن زیتون کو، زیتون کا جو تیل ہے. فینی دہانا بزید، اگر محرم نے زیتون کا تیل لگایا فعلیہ دمن، تو اس پر دم واجب ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک، وقالا اور صاحبین فرماتے ہیں علیہ صدقہ، تو اس پر صدقہ ہے دم نہیں. وقال شافعی رحمہ اللہ اذا استعمله فی الشعر فعلیہ دم، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر زیتون کا تیل بالوں پر لگایا تو پھر اس پر دم واجب ہے، اس لیے کیونکہ اس سے بالوں کا، بالوں کی پراگندگی دور ہوتی ہے، بالوں کی، بالوں کا میل کچیل اور بکھرے ہوئے ہونا وہ اس سے ختم ہو جاتا ہے. حالانکہ محرم کو تو کیا ہونا چاہیے، ایک عاشق کے رنگ میں ہونا چاہیے، اور حدیث میں آیا تھا الحاج الشائس التفلو، حاجی تو پراگندہ بالوں والا اور بغیر خوشبو کے ہوتا ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اس پراگندگی کو دور کیا ہے. یہ کس کی بات چل رہی ہے؟ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل چل رہی ہے کہ اگر بالوں پر زیتون کا تیل لگایا تو اس پر دم واجب ہے، اور اگر بالوں پر نہیں لگاتا، ویسے بدن میں کس پر یا کسی عضو وغیرہ پر لگاتا ہے، تو پھر اس صورت میں اس پر کچھ نہیں ہے. بھائی اس لیے کیونکہ اس صورت میں پراگندگی اور میل کچیل کو دور کرنا نہ پایا گیا، اور دم کس وجہ سے آیا تھا کہ اس نے اس کے لیے پراگندگی اور میل کچیل کو دور کیا تھا. تو امام صاحب فرماتے ہیں اس پر دم واجب ہے. وقال علیہ صدقۃ، اور صاحبین فرماتے ہیں اس پر صدقہ واجب ہے. وقال الشافعی رحمہ اللہ، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا استعمله فی الشعر فعلیہ دم، اگر اس نے زیتون کے تیل کو استعمال کیا بالوں میں تو اس پر دم واجب ہے. لازالۃ الشعر، بوجہ پراگندگی کو دور کرنے کے. وان استعمله فی غیره، اور اگر اس نے اس زیتون کے تیل کو استعمال کیا بالوں کے علاوہ میں، فلا شیء علیہ، تو اس پر کچھ بھی واجب نہیں ہے. لانعدامہ، اس وجہ سے کہ ازالہ شعث معدوم ہے، پراگندگی کا دور کرنا یہاں پر معدوم ہے. ولہما، اب صاحبین کی دلیل آئی. صاحبین کیا فرماتے تھے؟ صدقہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ انہ من الاطعمتی، کہ یہ زیتون کا تیل تو کھانے کی چیزوں میں سے ہے، دراصل تو یہ کس میں سے ہے؟ کھانے کی چیزوں میں سے ہے. الا نفیہ اتفاقا، مگر یہ بات ہے کہ اس کے اندر کچھ نفع ہے، اس کے اندر کچھ نفع بھی ہے. تو کہتے ہیں وہ فرض، صاحبین فرماتے ہیں انہ من الاطعمتی، کہ یہ زیتون کا تیل کھانے کی چیزوں میں سے ہے. الا ان نفیہ اتفاقا، مگر یہ کہ اس کے اندر نفع ہے. بمعنی قتل الحوامی، جوؤں کو قتل کرنے کے معنی کی وجہ سے، کس کی وجہ سے جوؤں کیا ہو جاتی ہیں؟ مر جاتی ہیں. حوام حشرات کو کہتے ہیں، حشرات، لیکن مراد یہاں جوؤں ہیں. تو وہ فرماتے ہیں مگر یہ کہ اس کے اندر کچھ نفع بھی ہے. بمعنی قتل الحوامی، حوام کے قتل کے معنی کی وجہ سے. وازالت الشعث، اور پراگندگی کو دور کرنے کی وجہ سے. فکانت جنایتن قاصرتن، تو یہ جنایت قاصرہ ہوئی، کم درجے کی جنایت ہوئی. صاحبین کی دلیل کیا ہوئی؟ کہ زیتون کا تیل تو کھانے کی چیز ہے، ہاں کچھ نفع ہے کہ اس کی وجہ سے جوئیں مر جاتی ہیں اور کچھ پراگندگی دور ہو جاتی ہے، تو لہذا جرم تو پایا گیا لیکن کم درجے کا جرم ہے، لہذا دم واجب نہیں ہوگا بلکہ صدقہ واجب ہوگا.
ولی ابی حنیفہ رحم اللہ، اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے، امام صاحب کیا فرماتے تھے کہ دم واجب ہوگا، ان کی دلیل یہ ہے کہ انہو اصل الطیب، کہ یہ خوشبو کی اصل ہے، زیتون کا تیل خوشبو کی اصل. بھئی آپ دیکھتے ہیں مختلف قسم کے عطر ہوتے ہیں، مختلف قسم، کوئی چمبیلی کی خوشبو ہے، کوئی بنفشہ وغیرہ، اور مختلف قسم کے خوشبو ہیں بھائی. تو یہ ان کو کیسے بناتے ہیں کہ اس خوشبو کو تیل میں ملا دیا جاتا ہے، تو وہ سارا تیل ہی کیا بن جاتا ہے، خوشبو بن جاتا ہے بھائی. تو یہ زیتون کا تیل کیا ہے، خوشبوؤں کے لیے اصل ہے، اس کے اندر خوشبو ملا کر اس سے کیا بنا لیتے ہیں، خوشبو. صورت سمجھ میں آئی؟ جو آپ عطر استعمال کرتے ہیں یہ تیل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، تو اس کے اندر دراصل کیا کرتے ہیں، اس تیل میں خوشبو ملا دیتے ہیں، تو یہ سارا تیل ہی کیا بن جاتا ہے، خوشبو. تو امام صاحب بھی فرماتے ہیں یہ زیتون کا تیل کیا ہے، خوشبوؤں کے لیے اصل ہے، اصل ہے. ولا یخلو عن نوع طیب، اور یہ خود بھی ایک قسم کی خوشبو سے خالی نہیں، ایک قسم کی اس میں خود بھی کچھ نہ کچھ خوشبو ہے، اگرچہ پوری خوشبو تو نہیں لیکن کچھ اس کی بھی خوشبو ہے. ویقتل الحوام، اور نیز یہ کیا کرتا ہے، یہ حشرات کو قتل کرتا ہے، یعنی جوؤں کو قتل کر دیتا ہے. ویلین الشعر، اور بالوں کو نرم کر دیتا ہے. ویزیل التفس والشعث، تفس کہتے ہیں میل کچیل کو، شعث کہتے ہیں بالوں کا پراگندا ہونا، اور نیز یہ دور کر دیتا ہے میل کچیل کو اور بالوں کی پراگندگی کو. فیتکامل الجنایت بہذہ الجملہ، تو جنایت کامل ہو جاتی ہے ان سب کے مجموعے سے. دیکھو کچھ خوشبو بھی ہے، نیز اس سے جوئیں بھی مر جاتی ہیں، نیز اس سے بال بھی نرم ہو جاتے ہیں، نیز اس سے میل کچیل اور بالوں کی پراگندگی بھی ختم ہو جاتی ہے. تو اتنی ساری چیزیں مل گئیں تو پھر جنایت کیا ہو گئی، کامل ہو گئی. فیوجب الدم، تو یہ دم کو واجب کرے گی. باقی صاحبین نے کیا فرمایا تھا کہ یہ تو دراصل کھانے کی چیز ہے، تو اس کا بھی جواب دے رہے ہیں امام صاحب کی طرف سے کہ بھئی کھانے کی چیز ہونا ان چیزوں کے منافی تو نہیں ہے، کھانے کی چیز بھی ہو اور خوشبو بھی ہو، کھانے کی چیز بھی ہو اور کیا کرے یہ باقی فائدے بھی دے، ان میں کوئی منافات تو نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَكَوْنُهُ مَطْعُومًا لَا يُنَافِهِ، اور اس زیتون کے تیل کا مطعوم ہونا یعنی کھانے کے قابل ہونا یہ ان چیزوں کے منافی نہیں ہے. کہ زعفرانی، جیسے کہ زعفران ہے، اب زعفران یہ خوشبو بھی ہے اور کھانے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، سمجھ میں آیا؟ تو یہ کھانے کے قابل ہونا یہ خوشبو وغیرہ ہونے کے منافی نہیں. وَهَذَا الْخِلَافُ فِي الزَّيْتِ الْبَحْتِ وَالْحَلِّ الْبَحْتِ، زیت میں نے بتایا زیتون کا تیل، بحت کا معنی ہوتا ہے خالص چیز، بحت کا کیا معنی، خالص چیز، اور حلن، حلن کہتے ہیں تیلوں کا تیل بھائی، تیل جو ہوتے ہیں جو وہ روٹی وغیرہ نان اور مٹھائی وغیرہ پر لگائے جاتے ہیں، تو وہ جو تیلوں کا تیل ہے اس کو حلن کہتے ہیں، حلن. آگے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ وَهَذَا الْخِلَافُ فِي الزَّيْتِ الْبَحْتِ وَالْحَلِّ الْبَحْتِ، کہ یہ اختلاف خالص زیتون کے تیل اور خالص تیلوں کے تیل میں ہے، اس میں یہ اختلاف ہے. امام صاحب کے نزدیک دم واجب اور صاحبین کے نزدیک صدقہ واجب ہے. عمل مطیب منہ، باقی ان میں سے جس کو خوشبودار کر لیا گیا ہو، یعنی زیتون کا تیل تھا اس میں خوشبو بھی ملا دی، اب تو وہ سارے کیا بن گیا، خوشبو بن گیا، تو پھر اس صورت میں بال اتفاق دم واجب ہوگا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ ہاں، خالص جب تھا تو خوشبو تو تھی اس میں لیکن اتنے کامل درجے کی نہیں تھی، معمولی سی تھی. تو کہتے ہیں عمل مطیب منہ، باقی جو اس میں سے خوشبودار کیا گیا ہو، کل بنفسجی والزنبقی، جیسے کہ بنفشہ ہے، والزنبقی، اور جیسے کہ چمبیلی ہے، زمبق چمبیلی بھائی، اور اسی کو بعض لوگ چمیلی بھی کہتے ہیں، تو جیسے وہ ہے ان کو اس میں ملا لیا گیا. وما اشبہہما، اور وہ جو ان دونوں کے مشابہ ہو، یعنی ان جیسی کوئی اور خوشبو بیچ میں ملا لی گئی، تو یجب باستعمالہ الدم بالاتفاق،
تو واجب ہوگا اس کے استعمال سے دم بالاتفاق. بھائی اس قسم کے زیتون کا تیل استعمال کیا یا تلوں کا تیل تو پھر بالاتفاق دم واجب ہوگا. لأنہ طیب کیونکہ یہ تو خوشبو ہے. وَهَذَا إِذَا اسْتَعْمَلَهُ عَلَى وَجْهِ التَّطَيُّبِ اور یہ اس وقت ہے جب اس نے اس تیل کو استعمال کیا ہو خوشبو کے طریقے پر. کس طریقے پر؟ بھائی یہ خالص تیل ہے یا خالص زیتون کا تیل ہے جب اس نے اس کو کس طریقے پر استعمال کیا ہو خوشبو کے طور پر ہی استعمال کیا ہو تو پھر اس وقت یہ دم واجب ہوگا. امام صاحب کے نزدیک جب یہ زیتون کا تیل لگائے گا تو دم واجب ہوگا یا نہیں؟ تو یہ کس وقت ہے؟ جب یہ خوشبو کے طور پر ہی خوشبو کی نیت سے ہی اس کو استعمال کرتا ہے. اور اگر علاج معالجے کے طور پر استعمال کرتا ہے مثلا پاؤں جو ہے وہ پھٹ گئے تھے, ایڑیاں پھٹ گئی تھیں, ان پر وہ کیا کر لیتا ہے پاؤں پر یہ زیتون کا تیل لگا لیتا ہے تو پھر اس صورت میں کفارہ نہیں ہے بھائی, کفارہ نہیں ہے بھائی. اس لیے کیونکہ یہ خود خوشبو نہیں ہے. ہاں من وجہ خوشبو ہے, بعض اعتبارات سے خوشبو ہے, من کل الوجہ یہ خوشبو نہیں. تو خوشبو کی نیت سے لگائے گا تو پھر اس جہت کا ہم اعتبار کریں گے کہ یہ تو من وجہ خوشبو ہے اور لگائی بھی کس نیت سے؟ خوشبو کی نیت سے, لہذا دم ہوگا. اور من وجہ خوشبو نہیں ہے لہذا اگر علاج معالجے کے طور پر لگایا تو پھر ہم بھی خوشبو کی تو پھر اس صورت میں خوشبو کی جہت کا اعتبار بھی نہیں کیا جائے گا. یہ معنی ہے ولو داوا به جرحه او شقوق رجله فلا کفارت علیہ اور اگر علاج کیا اس کے ذریعے اپنے زخم کا, یعنی زخم تھا اس پر یہ زیتون کا تیل لگا لیا, او شقوق رجله یا اپنے پاؤں کی پھٹن کا علاج کیا یعنی اس پر یہ زیتون کا تیل لگا لیا, فلا کفارت علیہ تو اس پر کفارہ واجب نہیں ہے. لأنه ليس بطيب في نفسه اس لیے کیونکہ یہ جو ہے خود اپنی ذات کے اعتبار سے خوشبو نہیں ہے. انما هو اصل الطيب یہ تو خود خوشبو نہیں ہے, یہ تو خوشبو کی اصل ہے یعنی اس سے خوشبو بناتے ہیں. او هو طيب من وجه یا اس وجہ سے کہ یہ بعض اعتبارات سے خوشبو ہے, ہر اعتبار سے خوشبو نہیں. فیشترط استعماله على وجه التطيب تو شرط ہوگا اس کا استعمال کرنا خوشبو کے طور پر, خوشبو لگانے کے طریقے پر. بخلاف ما اذا تداوى بالمسك وما اشبهه بخلاف اس صورت کے کہ کوئی شخص جب جو ہے وہ دوا لگائے بطور دوا کے استعمال کرے, بالمسك دوا لگائے کس چیز کی؟ مشک کی, مشک خوشبو بھائی. تو وما اشبہہ اور جو اس کے مشابہ ہے, مشک یا اس جیسی کوئی خوشبو لگائے تو وہ چاہے بطور دوا کے ہی کیوں نہ لگائے وہاں دم واجب ہوگا. وجہ یہ کیونکہ وہ تو خود ہی خوشبو ہے یہ, اور یہ زیتون کا تیل خود خوشبو نہیں بلکہ خوشبوؤں کی اصل تو ہے لیکن خود خوشبو نہیں, اور مشک وغیرہ تو خود ہی خوشبو ہیں, عین خوشبو ہیں. تو وہ چاہے دوا کے طور پر بھی لگائے گا تو اس میں دم واجب ہوگا بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.